الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله سنن النسائی جلد 1 صفحہ 189 نماز کے بعد حمد و ثنا درود شریف پڑھنے والے سے مصطفیٰ کریم رؤوف الرحیم محبوب رب عظیم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دعا مانگ قبول کی جائے گی سوال کر دیا جائے گا صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم سنن ترمذی حدیث نمبر 241 حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں خاتم المرسلین رحمت للعالمین شفیع المذنبین انیس الغریبین سراج السالکین محبوب رب العالمین جناب صادق و امین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا جو اللہ تعالی کی رضا کے لیے 40 دن با جماعت تکبیر اولی کے ساتھ نماز پڑھے گا اس کے لیے 2 آزادیاں لکھی جائیں گی، ایک جہنم سے دوسری نفاق سے۔ میٹھے میٹھے اسلام بھائیو، مدنی چینل کے ناظرین، ماہ رمضان کی برکتیں ہم کب سے پا رہے ہیں، پہلا عشرہ رحمت رخصت ہوا، پھر عشرہ مغفرت رخصت ہوا، اور اب تیسرا عشرہ ہے جہنم سے آزادی کا۔ ابھی آپ نے حدیث پاک سنی کہ صرف 40 دن با جماعت تکبیر اولی کے ساتھ جو مسلمان اللہ کی رضا کے لیے نماز پڑھے گا 2 آزادیاں لکھی جائیں گی، ایک منافقت سے اور دوسری جہنم سے۔ تو جہنم سے آزادی پانے کی ایک ترکیب، ایک تدبیر یہ بھی ہے کہ با جماعت نماز پڑھی جائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ کل بھی میں نے عرض کیا تھا کہ مسلمان رمضان جانے کے بعد اکثر جو رمضان میں نماز پڑھتے ہیں مسجدوں سے دور ہو جاتے ہیں، اور جو جماعت کا اہتمام رمضان میں کرتے ہوں گے، چونکہ 20-20 تراویح جماعت کے ساتھ پڑھتے ہیں، فرد نماز میں بھی غافل ہو جاتے ہیں، اور جماعت کسی کی کاروبار کی وجہ سے، کسی کی محض سستی کی وجہ سے، نیند کی وجہ سے، دوستوں کی وجہ سے، ڈرامے کی وجہ سے، فلم کی وجہ سے، میچ کی وجہ سے، اپنی کاروباری مصروفیات کی بنا پر جماعت نکل جاتی ہے۔ تو کاش ہمیں جماعت کی عادت پڑ جائے۔ دیکھیے، صرف 40 دن با جماعت نماز پڑھنے پر جہنم سے آزادی کی بشارت ہے۔ آئیے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، میں ساتھ جماعت کے پڑھوں ساری نماز اللہ، میں ساتھ جماعت ساری نماز اللہ، ہاں عبادت میں میرے دل کو لگا دے اللہ اللہ اللہ، عبادت میں میرے دل کو لگا دے، آمین۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ میٹھے میٹھے اسلام بھائیو، مدنی چینل کے ناظرین، یاد رکھیے اور خوب یاد رکھیے، 5 نمازیں مسجد میں با جماعت ادا کرنا واجب ہے۔ چنانچہ بہار شریعت جلد 1
حصہ تین صفحہ 67 پر لکھا ہے، عاقل بالغ حر یعنی آزاد قابر پر جماعت واجب ہے، بلا عذر ایک بار بھی چھوڑنے والا گناہگار اور مستحق سزا ہے، اور کئی بار تر کرے تو فاسق مردود شہادت یعنی اس کی گواہی قبول نہیں اور اس کو سخت سزا دی جائے گی، اگر اس کے پڑوسیوں نے سکوت کیا یعنی خاموشی اختیار کی تو وہ بھی گناہگار ہوئے۔ اللہ والوں کو جماعت کا اہتمام کرنے کا کتنا جذبہ تھا، آئیے اس کی جھلک پیش کرتا ہوں، اور اس سے پہلے یہ بھی ذہن نشین کر لیجئے کہ یہ جماعت مسجد سے پڑھنے کا حکم مردوں کے لیے ہے، اسلامی بہنوں کے لیے نہیں۔ اسلامی بہنوں کے لیے کیا حکم ہے؟ ابو داؤد شریف میں ہے، تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عورت کا دالان یعنی بڑے کمرے میں نماز پڑھنا صحن میں پڑھنے سے بہتر ہے، اور کوٹھڑی میں دالان یعنی بڑے کمرے سے بہتر ہے۔ اسلامی بہنوں کو گھر میں نماز پڑھنی ہے، جتنی چھپ کے پڑھیں گے انشاءاللہ ان کو ثواب زیادہ ملے گا۔ یہ جماعت کا حکم مردوں کے لیے ہے۔ تو اللہ والوں کو کتنا جذبہ تھا جماعت کا، ایک جھلک ملاحظہ فرمائیے، کیونکہ سلسلے کا وقت مختصر ہے ورنہ بہت سارے اسلاف کی حکایات موجود ہیں۔ چنانچہ کروڑوں حنفیوں کے پیشوا ولی اللہ عاشق مصطفیٰ صاحب زہد و تقویٰ حضرت سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ تابعی علیہ رحمت اللہ الغنی کے شاگردان حضرت سیدنا امام ابو یوسف اور حضرت سیدنا امام محمد رحمہم اللہ، ان کے شاگرد ہیں حضرت سیدنا محمد بن سیماء رحمت اللہ تعالی علیہ، انہوں نے عمر پائی 130 سال کی، روزانہ 200 رکعت نماز نفل پڑھا کرتے تھے۔ فرماتے ہیں حضرت سیدنا محمد بن سیماء رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، مسلسل 40 سال تک میری ایک مرتبہ کے علاوہ کبھی تکبیر اولی فوت نہیں ہوئی۔ کس دن فوت ہوئی؟ جس دن میری والدہ کا انتقال ہوا، اس دن ایک وقت کی جماعت چھوٹ گئی، تو میں نے اس خیال سے کہ جماعت کا ثواب 25 گنا زیادہ ملتا ہے، اس نماز کو میں نے 25 مرتبہ پڑھا، پھر غنودگی طاری ہوئی تو کس نے خواب میں کہا 25 نمازیں تو پڑھ لیں، فرشتوں کی آمین کا کیا کرو گے؟ دیکھا میٹھے میٹھے اسلام بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اکیلا نماز پڑھنے والا جماعت اس کی نکل گئی، اس نماز کو ہزاروں مرتبہ پڑھ لے، وہ مرتبہ وہ مقام نہیں پا سکتا، وہ فضیلت نہیں پا سکتا جو خصوصی فضیلت نماز با جماعت کی ہے۔ فرشتوں کی آمین سے کیا مراد ہے؟ آئیے سماعت فرمائیے، مدنی چینل خوب خوب مدنی معلومات پیش کر رہا ہے، یاد کرا رہا ہے، آئیے یہ بھی سن لیجئے، فرشتوں کی آمین سے کیا مراد ہے؟ صحیح بخاری شریف حدیث نمبر 4475، امام جب غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کہے تو تم لوگ آمین کہو، جس کی آمین فرشتوں کی آمین کے ساتھ ہوتی ہے اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ تو یہ کب ہوگا؟ جب جماعت سے نماز پڑھیں گے، تنہا تھوڑی ایسا ہوگا۔ اور یہ بھی یاد رہے کہ آمین آہستہ کہنا ہوتا ہے، بلند آواز سے نہیں کہنا ہوتا، اور یہ سنت ہے۔ اور آمین کو ویسے بھی جب دعا کریں تو آمین کہنا دعا کے بعد سنت ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام دعا کرتے تھے، حضرت ہارون علیہ السلام آمین کہتے تھے، اور آمین کہنے والا بھی دعا میں شامل ہوتا ہے۔ آمین کا مطلب ہے الہی ایسا ہی کر، ایسا ہی ہو۔ اور آمین کو یہ بھی کہا گیا کہ یہ قبولیت پر مہر ہے۔ اللہ تعالی ہمیں جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے، ذوق عطا فرما دے، شوق عطا فرما دے۔ صحیح بخاری شریف حدیث نمبر 645،
میرے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں با جماعت نماز ادا کرنا تنہا نماز پڑھنے سے 27 درجے زیادہ فضیلت رکھتی ہے۔ اب اس حدیث کی شرح نزہت القاری شرح صحیح بخاری جلد 2 صفحہ 178 سے سماعت فرمائی۔ عام روایت میں یہی ہے نماز با جماعت بنسبت تنہا کے 25 درجے زائد ہے، بعض روایت میں 27 بھی ہے، ایک روایت میں 36 بھی ہے، بعض میں 50 بھی ہے۔ علماء نے اس کی مختلف توجیحات یعنی وضاحتیں کی ہیں۔ سب سے عمدہ یعنی اچھی توجیح یہ ہے کہ یہ نمازی وقت اور حالت کے اعتبار سے مختلف ہے۔ تو بہرحال تنہا نماز پڑھنے سے جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا ایک روایت کے مطابق 25 گنا زیادہ فضیلت رکھتا ہے، ایک روایت کے مطابق 27 درجے زیادہ فضیلت رکھتا ہے، ایک روایت کے مطابق 36 درجے زائد فضیلت رکھتا ہے، اور ایک روایت کے مطابق 50 درجے زیادہ فضیلت رکھتا ہے۔ ابھی آپ نے حضرت سیدنا محمد بن سیماء رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا واقعہ سنا کہ 40 سال مسلسل انہوں نے جماعت کے ساتھ نماز پڑھی، تکبیر اولیٰ بھی خواب میں ہوئی، تو 40 سال استقامت دیکھی۔ اور سبحان اللہ ان بزرگوں کا تذکرہ کرتے کرتے مجھے اپنے بزرگ یاد آ گئے، اپنے پیر و مرشد یاد آ گئے، چنانچہ شیخ طریقت امیر علیہ سنت بانی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا محمد الیاس اتار قادری رضوی ضیائی دامت برکاتہم العالیہ، آپ کا شروع سے ہی با جماعت نماز پڑھنے کا ذہن، اور جماعت ترک کر دینا آپ کی ڈکشنری میں نہیں ہے، یہاں تک کہ جب آپ کی والدہ محترمہ کا انتقال ہوا، گھر میں دوسرا کوئی مرد نہیں تھا، آپ اکیلے تھے، والدہ محترمہ کی میت چھوڑ کر مسجد میں نماز پڑھانے کی آپ نے سعادت حاصل کی۔ فرماتے ہیں ماں کے غم میں میرے آنسو ضرور بہ رہے تھے، مگر اس حالت میں بھی کہ ماں کی میت گھر پر پڑی ہوئی ہے، الحمدللہ عزوجل میں نے جماعت ترک نہیں کی۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ امیر علیہ سنت کے سب کے ہمیں نماز با جماعت کا پابند بنا دے، کاش ہماری کبھی بھی جماعت نہ نکلے۔ دیکھیے صرف 40 دن جماعت سے نماز پڑھنے پر منافقت سے بے برات یعنی چھٹکارے کی فضیلت ہے، اور جہنم سے بھی آزادی کی بشارت ہے۔ سبحان اللہ، آئیے بارگاہ رسالت میں استغاثہ پیش کرتے ہیں، التجا کرتے ہیں۔ نمازوں میں مجھے سستی نہ ہو کبھی آقا، پڑھوں پانچوں نمازیں با جماعت یا رسول اللہ، پڑھوں پانچوں نمازیں با جماعت یا رسول اللہ۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ صحیح بخاری شریف میں حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، حدیث نمبر ہے 647۔ میرے آقا دو عالم کے داتا ہاشمی مولا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں مرد کا جماعت کے ساتھ نماز ادا کرنا اس کے اپنے گھر اور بازار میں نماز ادا کرنے سے 25 درجے افضل ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے جب وہ اچھے طریقے سے وضو کرتا ہے، مسجد کی طرف نکلتا ہے، اس کی نیت صرف نماز کی ہوتی ہے، ہر قدم پر اللہ تعالیٰ اس کا ایک درجہ بلند فرماتا ہے، اس کی ایک خطا کو یعنی گناہ کو معاف فرماتا ہے۔ جب بندہ مومن نماز پڑھ لیتا ہے، جب تک اپنی جگہ پر بیٹھا رہتا ہے، فرشتے اس کے لیے دعائیں مغفرت کرتے رہتے ہیں اور کہتے ہیں یا اللہ عزوجل اس کی مغفرت فرما، یا اللہ عزوجل اس پر رحم فرما۔ اور جب تک تم میں کوئی نماز کے انتظار میں ہوتا ہے، نماز ہی میں ہوتا ہے۔ اور ایک اور روایت میں ہے جب تک وہ کسی کو ایزا یعنی تکلیف نہ پہنچائے یا کوئی بات نہ کرے تو فرشتے عرض کرتے ہیں یا اللہ عزوجل اس کی مغفرت فرما، یا اللہ عزوجل اس کی توبہ قبول فرما۔ میٹھے میٹھے اسلام بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین،
اس حدیث سے ظاہر ہوتا ہے اگر بندہ فقط یعنی صرف نماز کے ارادے سے گھر سے نکلے تو یہ عظیم ثواب حاصل ہوگا، اگر وہ گھر سے نماز اور کسی دوسرے مقصد کے لیے نکلے ہر قدم پر ملنے والا ثواب اسے کامل طور پر حاصل نہ ہوگا۔ اور یہ بات بھی ظاہر ہوتی ہے کہ با جماعت نماز ادا کرنے سے تنہا نماز کے مقابلے میں کئی گنا زیادہ ثواب حاصل ہوتا ہے۔ سنتے جائیے اور ذہن بنائیے کہ انشاءاللہ ہم نے جب تک کوئی شرعی عذر نہ ہوا جماعت ترک نہیں کرنے۔ چنانچہ الترغیب والترہیب حدیث نمبر 6، آقا فرماتے ہیں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جس نے کامل وضو کیا، کسی فرض نماز کی ادائیگی کے لیے چلا، نماز با جماعت ادا کی، اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ سبحان اللہ، مسند احمد میں ہے، یہ حدیث نمبر ہے 21323۔ حضرت سیدنا عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں ستارے والا تبار، بے قصوں کے مددگار، شفیع روز شمار، دو عالم کے مالک و مختار، حبیب پروردگار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہمیں فجر کی نماز پڑھائی، ارشاد فرمایا کیا فلاں شخص حاضر ہے؟ عرض کیا گیا نہیں۔ پوچھا کیا فلاں حاضر ہے؟ عرض کیا گیا نہیں۔ فرمایا بے شک فجر اور عشاء کی نمازیں منافقین پر سب سے زیادہ بھاری ہیں، اگر جانتے ان نمازوں میں کیا ہے تو ان نمازوں میں ضرور حاضر ہوتے اگرچہ گھسٹتے ہوئے آتے، اور بے شک پہلی صف ملائکہ یعنی فرشتوں کی صف کی مثل ہے، اور اگر تم پہلی صف کی فضیلت جان لیتے تو اسے حاصل کرنے کے لیے جلد بازی سے کام لیتے۔ بے شک ایک مسلمان کے ساتھ نماز پڑھنا تنہا نماز پڑھنے سے افضل ہے، دو مسلمانوں کے ساتھ نماز پڑھنا ایک مسلمان کے ساتھ نماز پڑھنے سے افضل ہے، اور جماعت جتنی بڑی ہو اللہ عزوجل کو اتنی ہی زیادہ پسند ہے۔ سبحان اللہ، قبرانی کبیر حدیث نمبر 73، پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا دو شخصوں کا اس طرح نماز پڑھنا کہ ان میں ایک امام بنے، اللہ عز و جل کے نزدیک چار افراد کے علیحدہ علیحدہ نماز پڑھنے سے زیادہ پسندیدہ ہے، اور چار کا با جماعت نماز پڑھنا آٹھ افراد کے الگ الگ نماز پڑھنے سے افضل ہے، اور آٹھ افراد کا با جماعت نماز پڑھنا 100 افراد کے تنہا نماز پڑھنے سے افضل ہے۔ اور میٹھے میٹھے اس ٹائم بھائیو اور اپنے چینل کے ناظرین، آئیے اب ایک ایسی روایت سنیے جن میں ان چند خوش نصیبوں کا ذکر ہے جو بغیر حساب کتاب کے داخل جنت کیے جائیں گے، اور جس کا حساب اللہ تعالی لے، غور کیجیے اس کا حال کیا ہوگا، جو چھپا اور ظاہر سب کچھ جانتا ہے، اس سے کچھ چھپا ہوا نہیں، اور اس کے بارگاہ میں تو ہاتھ بھی گواہی دیں گے، زبان پر مہر لگا دی جائے گی، آنکھیں گواہی دیں گی، آگے بولیں گے، اللہ ہمیں بے حساب بخش دے۔ چنانچہ شعب الایمان میں ہے، شفیع روز جزا، میٹھے میٹھے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن اللہ تعالی تمام لوگوں کو میدان محشر میں جمع فرمائے گا، دعوت دینے والا سب کو آواز سنائے گا، نظر سب کو دیکھے گی، ایک منادی ندا کرے گا، وہ لوگ کہاں ہیں جو خوشحالی میں اللہ تعالیٰ کا شکر کرتے تھے، تنگ دستی میں اللہ تعالیٰ کا شکر کرتے تھے؟ تھوڑے ہوں گے، کھڑے ہوں گے، تھوڑے ہوں گے، انہیں بغیر حساب کے داخل جنت کر دیا جائے گا۔ ایک آواز دینے والا پھر آواز دے گا، وہ لوگ کہاں ہیں جن کے پہلو بستروں سے دور رہے؟ وہ کھڑے ہوں گے اور تھوڑے ہوں گے، انہیں بھی بغیر حساب کے داخل جنت کر دیا جائے گا۔ منادی یعنی آواز دینے والا پھر ندا دے گا، آواز دے گا، وہ لوگ کہاں ہیں جنہیں تجارت یعنی بزنس اور خرید و فروخت اللہ رب العزت کے ذکر سے غافل نہ کرتی تھی؟ وہ کھڑے ہوں گے اور تھوڑے ہوں گے، انہیں بھی بغیر حساب کے داخل جنت کیا جائے گا۔ پھر سارے میدان محشر والے اٹھیں گے اور ان کا حساب لیا جائے گا۔ غور کیجیے میٹھے میٹھے اسلام بھائیو، مدنی چینل کے ناظرین، شعب الایمان کی اس روایت میں کیا ارشاد فرمایا گیا؟
جو خوشحالی میں تندرستی میں ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے والے ہیں بروز قیامت بغیر حساب کے بخشے جائیں گے. وہ خوش نصیب جو تہجد گزار ہیں, رات کو جاگ جاگ کر اللہ تعالیٰ کے حضور نمازیں پڑھتے تھے, سجدے کرتے تھے, بغیر حساب کے داخلے جنت کیے جائیں گے. تجارت اور خرید و فروخت جنہیں اللہ کی یاد سے غافل نہیں کرتی تھی, نماز سے غافل نہیں کرتی تھی, انہیں بھی بغیر حساب کے داخلے جنت کیا جائے گا. یا اللہ ہم پر بھی کرم فرما, ماہ رمضان کا صدقہ, جہنم سے آزادی کے عشرے کا صدقہ, مولا کریم ہمیں بھی بے حساب بخشتے. تو بے حساب بخش کے ہے بے شمار گئے مولا, تو بے حساب بخش کے ہے بے شمار گئے پتا تجھے شاہ حجاز کا اولاد پتا تجھے شاہ حجاز کا. امین. صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ تعالی علی محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں, تاجدار مدینہ سرور سینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں, جو اچھی طرح وضو کر کے مسجد کو جائے, لوگوں کو اس حالت میں پائے کہ لوگ نماز پڑھ چکے, اللہ تعالی اسے بھی جماعت سے نماز پڑھنے والوں کی مثل ثواب دے گا اور ان کے ثواب میں سے بھی کچھ کم نہ ہوگا. اللہ تعالیٰ کی رحمت دیکھیے کہ بندہ نماز پڑھنے کے وضو کیا, اس نے اچھی طرح مسجد کو گیا نماز پڑھنے کے لیے, جماعت کے ارادے سے پتہ چلا کہ جماعت تو ہو چکی, تو اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں اس خوش نصیب کو بھی جس نے جماعت کی کوشش کی, جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے والوں کی مثل ثواب عطا فرمائے گا. حضرت سیدتنا ام المؤمنین عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں, مدنی تاجدار دو عالم کے مالک و مختار, صاحب امامہ پر انوار, صاحب پسینہ خوشبودار, صاحب گیسو خمدار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں, اللہ تعالی اور اس کے فرشتے ان لوگوں پر درود بھیجتے ہیں جو صفے باندھتے ہیں. سبحان اللہ. میٹھے میٹھے اسلام بھائیو, مدنی چینل کے ناظرین, آپ نے ملاحظہ فرمایا نماز باجماعت ادا کرنے کی کیسی بہاریں, کیسی برکات, کہ باجماعت نماز ادا کرنے والے خوش نصیب بندہ مومن کو 25 نمازوں, 27 کا, 36 یا 50 نمازوں کا ثواب ملتا ہے. باجماعت نماز ادا کرنے والا خوش نصیب بندہ مومن اللہ اور اللہ تعالی کی رضا اور خوشنودی حاصل کر لیتا ہے, اس کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں, اور 40 دن, صرف 40 دن اگر وہ باجماعت نماز کی سعادت حاصل کرتا ہے تو منافقت اور دوزخ سے آزاد کر دیا جاتا ہے. باجماعت نماز ادا کرنے والے خوش نصیب بندہ مومن کو قیامت کے روز ممتاز اور نمایاں کیا جائے گا, اس کی عزت افزائی کی جائے گی. باجماعت نماز ادا کرنے والے خوش نصیب بندہ مومن پر اللہ تبارک و تعالی کے معصوم فرشتے درود بھیجتے ہیں, یعنی باجماعت نماز ادا کرنے والوں کے لیے فرشتے رحمت کی دعائیں مانگتے ہیں. سبحان اللہ. وہ نادان جو جماعت ترک کرتے ہیں کتنی بدنصیبی کا کام کرتے ہیں. سنیے صحیح مسلم شریف حدیث نمبر 1482,
دافع رنج و ملال، صاحب جود و نوال، شہنشاہ خوش خصال۔ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان علی شان، بے شک میں نے ارادہ کیا نماز قائم کرنے کا حکم دوں اور پھر کسی کو لوگوں کی امامت کرانے کا حکم دوں، اور خود اپنے ہمراہ کچھ لوگوں کو جن کے پاس لکڑیوں کے گٹھے ہوں ان کی طرف لے چلوں جو جماعت میں حاضر نہیں ہوتے، اور ان کے گھر جلا دوں۔ سنن نسائی میں ہے، حدیث نمبر 848، رسول بے مثال سیدہ آمینہ کے لال صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں، جس گاؤں یا شہر میں تین شخص ہوں اور ان میں نماز قائم نہ کی جاتی ہو، ان پر شیطان مسلط یعنی غالب آ جاتا ہے، لہذا جماعت کو لازم پکڑو، کیونکہ بھیڑیا اسی بکری کا شکار کرتا ہے جو ریوڑ سے پیچھے رہ جاتی ہے۔ اور ترغیب و ترہیب میں یہ بھی ہے کہ شیطان انسان کے لیے بھیڑیا ہے، جب وہ اسے اکیلا پاتا ہے تو شکار کر لیتا ہے۔ جامع ترمذی میں خاتم المرسلین رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے، حدیث نمبر 358، تین شخصوں پر اللہ تعالی نے لعنت فرمائی۔ نمبر ایک، جو قوم کا امام بنے حالانکہ لوگ اسے ناپسند کرتے ہوں، وہ عورت جو اس حال میں رات گزارے کہ اس کا شوہر اس سے ناراض ہو۔ تیسرا، وہ شخص حی علی الصلاح حی علی الفلاح سنے مگر اس کا جواب نہ دے، یعنی نماز پڑھنے نہ آئے۔ ایک روایت میں ارشاد ہوا، مومن کی بدبختی اور رسوائی کے لیے اتنا ہی کافی ہے، وہ مؤذن کو نماز کے لیے اقامت کہتے سنے پھر بھی اسے جواب نہ دے، یعنی نماز کے لیے حاضر نہ ہو۔ ایک روایت میں ارشاد ہوا، جو حالت صحت اور فراغت میں اذان سنے پھر بھی مسجد میں حاضر نہ ہو تو اس کی کوئی نماز نہیں۔ ایک روایت میں ارشاد ہوا، جو نماز کے لیے اذان دینے والے کی آواز سنے کوئی عذر اسے نماز میں حاضری سے نہ روکے۔ عرض کی گئی، عذر کیا ہے؟ فرمایا، خوف یا مرض، اور اس نے جو نماز گھر میں پڑھی وہ قبول نہ ہوگی۔ حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے ایک شخص کے بارے میں پوچھا گیا، دن کو روزہ رکھتا ہے، رات کو عبادت کرتا ہے، مگر جماعت میں حاضر نہیں ہوتا، جمعہ میں حاضر نہیں ہوتا۔ فرمایا، اگر وہ مر جائے تو جہنم میں جائے گا۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، اگر آدمی کے کانوں میں پگھلا ہوا سیسا ڈال دیا جائے، یہ اس کے لیے اذان سن کر مسجد میں حاضر نہ ہونے سے زیادہ بہتر ہے۔ صحیح مسلم شریف، حضرت سیدنا ابن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، ہم لوگ جب کسی شخص کو فجر یا عشاء کی نماز میں غیر حاضر پاتے تو اس حدیث پاک کی وجہ سے اس کے منافق ہونے کا گمان کرنے لگتے، کیونکہ دونوں نمازیں منافقین پر سب سے زیادہ بھاری ہیں۔ اگر وہ جان لیتے کہ ان دو نمازوں میں کیا ہے، ضرور حاضر ہوتے اگرچہ گھسٹ کر آتے۔ جب تک شرعی مجبوری نہ ہو، مسجد کی جماعت اولا لینا واجب ہے۔ اگر گھر میں جماعت کر لی تب بھی یاد رکھیے، ترک کے واجب کا گناہ سر پر آئے گا۔ فقہا نے فرمایا، علماء نے فرمایا کہ اقامت سے پہلے مسجد میں نہ آنے والا گناہ گار ہے، بعد نے یہ بھی کہا۔ اور یاد رکھیے، وہ نادان جو گھر میں دعوتیں، چاہے محفل نعت ہو، کوئی اجتماعی ذکر و نعت ہی ہو، افطار پارٹی کا سلسلہ ہو، کوئی نیاز کا سلسلہ ہے اور مسجد قریب ہے، کوئی شرعی عذر نہیں ہے، پھر بھی وہ جماعت سے نماز نہیں پڑھتے تو انہیں ڈر جانا چاہیے، کہ یہ مسلم شریف کی حدیث پاک ہے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جس کو یہ پسند ہو کل اللہ تعالی سے مسلمان ہو کر ملے، وہ ان پانچ نمازوں کی جماعت پر وہاں پابندی کرے جہاں اذان دی جاتی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے نبی کے لیے سنن ہدا مشروع کی، اور یہ با جماعت نمازیں بھی سنن ہدا سے ہیں۔ اگر تم اپنے گھروں میں نماز پڑھ لیا کرو جیسا کہ یہ پیچھے رہنے والا گھر میں پڑھ لیتا ہے، تو تم اپنے نبی کی سنت چھوڑ دو گے، اور اگر اپنے نبی کی سنت چھوڑ دو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے۔ امیر اہل سنت نے فیضان سنت میں لکھا، اس حدیث سے اشارہ ملتا ہے، جماعت اولیٰ کی پابندی کرنے والے کا خاتمہ بالخیر ہوگا،
اور بلا شرعی مجبوری کے مسجد کی جماعت اولا ترک کرنے والے کے لیے معاذ اللہ کفر پر خاتمے کا خوف ہے. استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. اللہ تبارک و تعالی ہمارا ایمان سلامت رکھے اور جماعت ترک کرنے سے ہمیں محفوظ فرمائے. جماعت ترک کرنے کے نقصانات آپ نے سنے, میں خلاصہ پھر عرض کیے دیتا ہوں. نماز با جماعت ترک کرنے والے نادان مسلمان پر شیطان غلبہ پانے میں کامیاب ہو جاتا ہے. رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایسوں سے سخت ناراض ہوتے ہیں, اللہ تعالی لعنت فرماتا ہے. کامل ایمان مومن کی شان نہیں کہ وہ جماعت ترک کرے, مسلمان کی اس مسلمان کی کمائی سے برکت اڑ جاتی ہے. مسلمان کے چہرے سے صالحین کی علامت مٹ جاتی ہے جو جماعت ترک کرتا ہے. لوگوں کے دلوں میں اس کی نفرت پیدا ہو جاتی ہے. دنیا سے بھوکا پیاسا انتہائی تکلیف کے ساتھ جائے گا. اور وہ نادان جو بلا عذر شرعی جماعت ترک کرتا ہے, اس کا خاتمہ کفر پر ہونے کا خوف ہے. قبر میں نکیرن سختی کریں گے, قبر تنگ ہوگی, اندھیری ہوگی, بروز قیامت حساب سختی سے لیا جائے گا. اللہ تبارک و تعالی ہمارا ایمان سلامت رکھے اور جماعت ترک کرنے سے ہمیں محفوظ فرمائے. جماعت ترک کرنے کے نقصانات آپ نے سنے, میں خلاصہ پھر عرض کیے دیتا ہوں. نماز با جماعت ترک کرنے والے نادان مسلمان پر شیطان غلبہ پانے میں کامیاب ہو جاتا ہے. رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایسوں سے سخت ناراض ہوتے ہیں, اللہ تعالی لعنت فرماتا ہے. کامل ایمان مومن کی شان نہیں کہ وہ جماعت ترک کرے, مسلمان کی اس مسلمان کی کمائی سے برکت اڑ جاتی ہے. مسلمان کے چہرے سے صالحین کی علامت مٹ جاتی ہے جو جماعت ترک کرتا ہے. لوگوں کے دلوں میں اس کی نفرت پیدا ہو جاتی ہے. دنیا سے بھوکا پیاسا انتہائی تکلیف کے ساتھ جائے گا. اور وہ نادان جو بلا عذر شرعی جماعت ترک کرتا ہے, اس کا خاتمہ کفر پر ہونے کا خوف ہے. قبر میں نکیرن سختی کریں گے, قبر تنگ ہوگی, اندھیری ہوگی, بروز قیامت حساب سختی سے لیا جائے گا. اللہ تعالی غضب ناک ہوگا. نماز با جماعت ترک کرنے والا نادان مسلمان اگر اللہ تعالی ناراض ہو گیا, جہنم کا شدید عذاب پائے گا. میں پانچوں نمازیں پڑھوں با جماعت ہو تو پھر ایسی عطا یا الہی, ہو تو پھر ایسی عطا یا الہی, ہو تو پھر آمین. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. پارہ 29 سورہ قلم آیت 42-43 نزول قرآن کا مہینہ ہے. سن لیجئے, ارشاد ہوتا ہے. یوم یکشف عن ساق ویدعون الی السجود فلا یستطیعون خاشعة ابصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون الى السجود وهم سالمون. ترجمہ کنز الایمان, جس دن ایک ساق کھلی جائے گی جس کے معنی اللہ ہی جانتا ہے, اور سجدے کو بلائے جائیں گے تو نہ کر سکیں گے, نیچی نگاہیں کیے ہوئے ان پر خواری چڑھ رہی ہوگی, اور بے شک دنیا میں سجدے کے لیے بلائے جاتے تھے جب تندرست تھے. اس کی تفسیر میں یہ فرمایا گیا, وہ قیامت کا دن ہوگا, اس دن انہیں ندامت کی ذلت ڈھانپے ہوگی, کیونکہ انہیں دنیا میں جب سجدوں کی طرف بلایا جاتا یہ تندرست ہونے کے باوجود نماز میں حاضر نہ ہوتے. مزید فرمایا, انہیں اذان اور اقامت کے ذریعے فرض نمازوں کی طرف بلایا جاتا تھا. حضرت سیدنا ابن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, اس سے مراد وہ لوگ ہیں جو حی علی الفلاح کی آواز سنتے اور صحت و تندرستی کے باوجود نماز میں حاضر نہ ہوتے تھے. حضرت سیدنا کعب الاحبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, خدا کی قسم یہ آیت مبارکہ جماعت سے پیچھے رہ جانے والوں ہی کے بارے میں نازل ہوئی جو بغیر عذر کے جماعت
ترک کر دینے والوں کے لیے اس سے زیادہ سخت کون سی وعید ہوگی؟ ترک جماعت کے اعذار بھی امیر اہل سنت نے نماز کے احکام میں بیان فرمائے ہیں کہ وہ اعذار جن کی بنا پر جماعت ترک کرنے کی اجازت ہے، اس سے آپ چاہیں تو مطالعہ فرما لیں. اللہ تبارک و تعالی ہم پر کرم فرمائے اور ہمیں پانچوں نمازیں جماعت کے ساتھ مسجد میں تکبیر اولا کے ساتھ صف اول میں ہمیشہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. جہنم سے آزادی کا عشرہ ہے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں جہنم سے آزاد فرما دے. خوف آتا ہے نار دو بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.